ماہر نبض شناس، ماہر حجامہ، صدر پنجاب حجابہ کیپنگ ایسوسیشن پاکستان، جنرل سیکرٹری پنجاب تحریک تجدید طب پاکستان، ڈاکٹر حکیم محمد ابو بکر جویا بن حکیم محمد جاجا کا ملتان وزٹ۔ ملتان وزٹ کے موقع پر جویا یونائٹڈ پاکستان کے جنرل سیکرٹری میاں ماجد جویا، معروف قانون دان ملک مرید حسین جویا ایڈوکیٹ ہائی کورٹ، صدر جویا سٹار میاں راشد جویا، ملتان کے نامور حکما حکیم مقصود، ڈاکٹر حکیم حفیظ الرحمن، ڈاکٹر نعیم الاسلام سمیت دیگر طب سے وابستہ افراد نے ڈاکٹر حکیم عبد ابو بکر جویا کا شاندار استقبال کیا۔ ڈاکٹر حکیم محمد ابو بکر جویا نے ملتان، بہاولپور اور ڈی جی خان سے آئے ہوئے حکما کو جدید طب اور حجامہ کے بارے میں لیکچر دیا۔ بعض ازاں جویا نیوز چینل سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، جدید طب اور حجامہ کے طریقہ علاج سے ہر بیماری کا خاتمہ کیا جا سکتا ہے۔ کرونا وائرس کوئی خطرناک وائرس نہیں ہے، جس کا جدید طب اور حجامہ کے طریقہ علاج سے اس سے بچا جا سکتا ہے۔ انہوں نے کہا، مطلب الفاروق حجامہ سینٹر، کالج روڈ، پتوکی، بروز شمار، منگل بدھ جمعہ رات، برانچ نمبر 2، بند روڈ، شہزان فیکٹری، لاہور، بروز جمعہ، ہفتہ اتوار مریض حضرات رابطہ کر سکتے ہیں، جبکہ اپائنٹمنٹ اور مشورہ کے لیے فون نمبر 03214761432 پر بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔